बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान ख़ान हूँ। नादरीन, सबसे पहले हम बात करते हैं इसराइल और जो एक जंग बंदी हुई है गाज़ा में उस हवाले से। और अमेरिकन ने यकीन दहानी करवाई थी, पाकिस्तान ने इसके ऊपर बहुत ताशे बजाए थे, बड़ी खुशियाँ मनाई थी और ये कहा गया था कि दोबारा सीज़ फायर की वायलेशन नहीं होगी और गाज़ा में अमन आ गया। बहुत सारे जो मौलवी हैं हमारे ख़ास तौर पे, वो ताहिर अशरफी साहब, वो कह रहे थे जी कि मस्जिद अक्सा में मिठाइयाँ बांटी गई हैं। तो देखें, ये अमन दो सूरतों में ही आ सकता है, या तो इसराइल अपनी बात पूरी तरह मनवा ले और सारी दुनिया उसको मान ले, या दूसरा तरीका ये है कि फ़लस्तीनियों को उनका हक़ मिल जाए और फिर उन्हें उनके हकूक़ के साथ ज़िंदा रहने की इजाज़त दी जाए। अब इसके अलावा तो कोई और रास्ता है नहीं। जब तक कि फ़लस्तीनियों को उनका हक़ नहीं मिलता, वो अपनी जद्दोजहद करते रहेंगे। अब जद्दोजहद के लिए अलग अलग अदवार में अलग अलग तंजीमें रही हैं और बैनुल अक़वामी तौर पर उन पर पाबंदियाँ भी लगती रही हैं। अल-फतह एक तंजीम होती थी, आपको याद होगा, हमास, हिज़्बुल्लाह, बहुत सारी तंजीमें। अब बार बार सीज़ फायर वायलेशन हो रही थी और ये वायलेशन जो बार बार हुई है, इसका इल्ज़ाम इसराइल पे आया है कि उन्होंने बार बार सीज़ फायर वायलेशन की। और फिर अचानक खबर आती है कि हमास ने भी हमला किया और इसराइली फ़ौजी हलाक हुए, और ये बताया गया कि 2 फ़ौजी हलाक हो गए और 3 ज़ख्मी हो गए। लेकिन जब इसके ऊपर तहकीकात हुई तो ख़बर कोई और निकल आई, और जो हकीकी खबर निकली वो ये है कि रफ़ा के अंदर एक धमाका हुआ था जिसमें 2 इसराइली फ़ौजी मारे गए थे। वो हमास ने नहीं किया था, बल्कि इसराइली आबादकारों के बलडोज़र के बारूदी सुरंग पे चढ़ने की वजह से धमाका हुआ था। इसराइली आबादकार, आप समझते हैं कि इसराइल का एक पॉलिसी है कि वो यहूदी बस्तियां आबाद करता है, यानी मुख्तलिफ इलाकों में अपने शहरियों के लिए वो नई बस्तियां बनाते हैं। ये उन्होंने वेस्ट बैंक में भी बनाई, यरूशलेम में बनाई, और बहुत सारे इलाकों में वो ये काम करते रहते हैं ताकि यहूदी आबादकारी साथ साथ होती रहे और आबादी मिक्स होती रहे। उनका अपना एक फार्मूला है, वो अपने तरीके से काम करते हैं। तो उनके लिए एक बलडोज़र जो काम कर रहा था वो एक बारूदी सुरंग के ऊपर चढ़ गया, उसकी वजह से एक धमाका हुआ। अब पहले इल्ज़ाम ये लगाया गया कि ये हमास ने किया है, लेकिन फिर हकीकत सामने आ गई। और कुदस न्यूज़ नेटवर्क की रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस और पेंटागन को इस बात का इल्म था कि रफ़ा में जो धमाका हुआ ये एक आबादकार इसराइली बलडोज़र के वहाँ दबी हुई बारूदी सुरंग के ऊपर से गुजरने की वजह से हुआ, जिससे इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के इस दावे की नफ़ी होती है कि हमास के जांबाज सुरंगों से निकले और उन्होंने हमला किया। ऐसा नहीं हुआ। ये खबर आलमी सतह पे गलत करार दी गई है, बल्कि अब कुछ और जर्नलिस्ट हैं इसके बारे में बात कर रहे हैं। रियान ग्राहम ने इसके बारे में बात की। उन्होंने कहा कि अमरीकी इंतज़ामिया ने अपनी तहकीकात के नताइज इसराइल के सामने रखे कि जनाब, ये तो गाज़ा ने वहाँ पे जो हमला हुआ ये हमास ने नहीं किया, ये तो एक हादसा हुआ है। तो इस पर नेतन्याहू ने अपना मौक़िफ़ तब्दील कर दिया और कहा कि क्रॉसिंग चंद घंटों में दोबारा खुल जाएगी। तो अमेरिका को भी इस बात पे बाज़ औक़ात तशवीश होती है कि बार बार हमला हो रहा है। लेकिन अगर ट्रंप का स्टेटमेंट आप देखें ना, तो ट्रंप का स्टेटमेंट क्या है? पहला स्टेटमेंट ये था जब उन्हें बताया गया ट्रंप को कि यहाँ पे बमबारी हो रही, तो ट्रंप ने कहा मैं बाद में बताऊँगा, अभी बात नहीं करता। लेकिन ट्रंप ने अब जो स्टेटमेंट दिया उस जगह सारी सूरत-ए-हाल के लिए ज़िम्मेदार हमास है और हमास के साथ मामूली सा मसला है, लेकिन इसका जल्द हल निकाल लेंगे क्योंकि वो मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और ट्रंप ने एक बड़े ऑपरेशन का इशारा भी दे दिया हमास के खिलाफ। और ट्रंप बार बार ये कह चुके हैं ये काम अमरीकी फ़ौजी नहीं करेंगे, बल्कि दर्जन भर उन ममालिक के फ़ौजी करेंगे, या वो लोग करेंगे जिनको अमन मुआहदे के तहत वहाँ पहुँचाया जाएगा गाज़ा में। यानी ट्रंप का ये मानना है कि जो गैर मुल्की फ़ौजें वहाँ पर आएंगी गाज़ा में, वो हमास को कंट्रोल करेंगी और इसराइल के लिए हालात पहले से बेहतर रह जाएंगे। यूरोपीय यूनियन ने जो स्टेटमेंट दिया, या उनकी जो यूरोपीय यूनियन की तर्जुमान है, उनका जो स्टेटमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यूरोपीय यूनियन ने इसराइल को खबरदार किया कि अगरचे गज़ा में जंगबंदी का मुआहदा नाफिज हो चुका है, लेकिन उनके खिलाफ पाबंदियों का खतरा अभी टला नहीं है। गज़ा जंगबंदी के मकासद हासिल ना हुए तो इसराइल पर पाबंदी लगा सकते हैं, ये यूरोपीय यूनियन ने कहा है। और इन ख्यालात का इजहार जो है वो मीडिया के साथ गुफ्तगू में बाकायदा किया गया यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा की जानिब से, और ये बताया गया कि इसराइल पर पाबंदियों का इम्कान अभी बरकरार है और इस वक्त तक रहेगा जब तक गज़ा के ज़मीनी हक़ाइक़ में मुस्तकिल बेहतरी साबित ना हो जाए। यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी की सरबराह ये बात कर रही थी और उन्होंने तफसीलात जो हैं वो मीडिया के सामने रखी। अब ये सिचुएशन आप देख लें, ये है कि सब लोग इसराइल की तरफ देखते हैं जब भी गज़ा के अंदर दोबारा बमबारी होती है। और एक इंसिडेंट हुआ जिसमें 2 इसराइली फ़ौजी मारे गए, तो बाद में पता चला कि ये एक हादसा था। हमास ने वादा नहीं तोड़ा, वादा टूटा है दूसरी तरफ से। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने पूरा साथ दिया एक मरतबा फिर अपने दोस्त इसराइल का। डोनाल्ड ट्रंप की ना ये खूबी है,
وہ کھل کر کرتا ہے جو بھی کرتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے بولا اسرائیل کا ساتھ دیتا ہوں تو پھر دیتا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا نیتنیاہو کے ساتھ کھڑا ہوں تو کھڑا ہوں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا اس کو ہتھیار چاہیے تو میں دوں گا۔ کھل کر آتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ لیکن ہمارے جو حکمران ہیں، میں اپنے حکمرانوں کی بات کر لیتا ہوں پاکستان سے، فیلڈ مارشل عاصم منیر یا شہباز شریف، یہ کھل کر نہیں آتے۔ یہ نہیں ہے کسی جگہ کوئی بات کرتے ہیں، کسی جگہ کوئی بات کرتے ہیں۔ کبھی یہ بات کرتے ہیں کہ فلسطین کے اندر ہم امن لے کر آنا چاہتے ہیں، غزہ کے اندر جنگ بندی کروانا چاہتے ہیں، اب جنگ بندی کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، یہ بات ہی نہیں کر رہے۔ ٹرمپ اسرائیل کا کھل کر ساتھ دے رہا ہے ان معاملات میں، لیکن کیا ہماری حکومت یا حکمران فلسطینیوں کا جو دوبارہ قتل عام ہوا اس کے اوپر کھل کر ساتھ دے رہا؟ نہیں دے رہا۔ اب یہ قتل عام کے اوپر تو ان کے لیے پرابلم نہیں ہے، تو پاکستان کے اندر بھی قتل عام کر دیا اور پورے پاکستان نے ہوتا ہوا بھی دیکھ لیا۔ پاکستانیوں کے ویسے ہی بہت دل دکھے ہوئے، جب دل کرتا ہے جس کو مرضی قتل عام کر دیتے ہیں۔ تھوڑے دن پہلے ناظرین آپ ایک ویڈیو دیکھ رہے تھے، ڈی جی آئی ایس پی آر فرما رہے تھے پشاور جا کے، جہاں وہ اسلام آباد سے اپنے ساتھ صحافیوں کو لے کر گئے، ذاتی صحافیوں کو اسلام آباد سے لے جایا گیا، نہ کہ پشاور کے صحافیوں سے جو وہاں پہ متاثر ہیں ان سے سوالات لیے جاتے۔ لیکن اسلام آباد سے صحافی لے جائے گئے، وہاں پہ جا کے کچھ پیغامات دینے کی کوشش کی گئی، تو ہم نے دیکھا کہ مذاکرات کے سخت خلاف تھے ڈی جی آئی ایس پی آر، بلکہ انہوں نے غزوہ بدر کا حوالہ بھی دے دیا۔ آرمی چیف بھی قرآنی حوالے دیتے رہتے ہیں قرآن پاک سے، تو انہوں نے کہا جی افغانستان کے ساتھ مذاکرات پہ عمران خان صاحب کا موقف بالکل غلط ہے۔ بار بار وہ یہ کہتے رہے، یعنی عمران خان صاحب کا نام لیے بغیر وہ تنقید کرتے رہے، اور افغانستان کے بارے میں بڑے، یعنی جو یہ حکومت کا رویہ تھا وہ بڑا حد تک امیز ٹائپ کا تھا، انہیں وہ سمجھ رہے تھے کہ مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک جھڑپوں کا اور جنگ کا سلسلہ بھی ہم دیکھتے رہے، وٹنس کرتے رہے افغانستان کے بارے میں، پھر دیکھا بارڈر پورا کا پورا گرم بھی ہوا۔ لیکن چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد صاحب نے خطاب کیا ہے، اس میں موقف کچھ اور آ گیا۔ دیکھیں پاکستان کا افغانستان اور انڈیا کو لے کر موقف کیا ہونا چاہیے، ہم نے تو جو پچھلی کئی دہائیوں سے دیکھا کہ پاکستان کا انڈیا کے ساتھ موقف سخت ہوتا تھا، افغانستان کے ساتھ نرم ہوتا تھا۔ پاکستان انڈیا کو کہتا تھا ایک دشمن ملک ہے، کشمیر کی آزادی تک ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور افغانستان کے بارے میں پاکستان کہتا تھا ایک برادر اسلامی ملک ہے، ہم اپنے معاملات ان کے ساتھ بہتر کریں گے، تجارت بھی بڑھائیں گے، حالات کو بہتر کریں گے۔ لیکن اب الٹا کام ہو رہا، ڈی جی آئی ایس پی آر یا پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ افغانستان کی اینٹی ہو گئی، جبکہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں یہ مت کرو، اور انڈیا کے پرو ہو گئی۔ ساحر شمشاد صاحب کا ذرا سٹیٹمنٹ آپ سنیے، یہ 2-4 لوگوں نے رپورٹ کیا، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، میں سن بھی رہا تھا ان کا خود بھی سٹیٹمنٹ۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کشیدگی نہیں بلکہ امن چاہتا ہے، ہم بھارت کے ساتھ کشمیر سمیت تمام مسائل پر تنازعات کے اوپر بات چیت کے لیے تیار ہیں، اور ساتھ ہی لیکن انہوں نے کہا بھارتی آرمی سیاست زدہ ہے، اور جو ان کے سیاستدان ہیں وہ عسکریت زدہ ہیں۔ یہ تو پرابلم پاکستان میں بھی ہے، پاکستان کی فوج بھی سیاست کر رہی ہے بڑے لمبے عرصے سے، اور پاکستان کے سیاستدان جو ہیں وہ فوج کے انڈر کام کر رہے ہیں بڑے لمبے عرصے سے۔ یہ پرابلم تو یہاں پاکستان میں ہے، لیکن چلے اس کو چھوڑ دیں۔ انڈیا کے ساتھ ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں، انڈیا کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، کشمیر سمیت تمام تنازعات پہ ہم حل کرنا چاہتے ہیں ڈائیلاگ کے ذریعے، مذاکرات کے ذریعے، تاکہ دونوں قائم رہے اور ایک عزت کے ساتھ ڈائیلاگ ہو جائیں۔ لیکن افغانستان کے ساتھ ڈائیلاگ نہیں کرنا چاہتے۔ انڈیا جو بار بار پاکستان پہ دہشت گردی کا الزام لگاتا ہے، انڈیا جو پاکستان کے اوپر بار بار پابندیاں لگوانے کی کوشش کرتا ہے، انڈیا جو بار بار پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا ہے جھوٹے الزامات لگا کے، اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمیں ڈائیلاگ کرنا ہے، مذاکرات کرنا ہے، ہماری یہ خواہش ہے، کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن افغانستان جو بار بار پاکستان کی طرف ہاتھ بڑھاتا رہا، اور عمران خان صاحب کہتے رہے کہ یہ معاملہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا، ہمیں چاہیے کہ ان کے ساتھ بیٹھے، وہاں پہ ہم نفرت پھیلاتے رہے۔ تو ایک پاکستان کی پالیسی کا کوئی سمجھ نہیں آتا کہ پاکستان جانا کس طرف چاہتا ہے، اور یہ پالیسی بنا کر چلانا کس طریقے سے چاہ رہے ہیں سارے نظام کو۔ اب ایک اور خبر دیکھیں ناظرین، یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے۔ خبر چل رہی ہے کہ سعد رضوی صاحب کے 95 اکاؤنٹس پکڑے گئے، اور ان میں کہتے ہیں جی کچھ سودی اکاؤنٹ تھے، اور کچھ اتنا پیسہ اور یہ اور وہ بہت پکڑ دیا جی۔ سعد رضوی صاحب تحریک لبیک کے اکاؤنٹ پکڑے گئے جناب، وہ یہ کہتے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اب کیوں پکڑے گئے؟ اگر کوئی 2 نمبری ہو رہی تھی تو اب تو نہیں ہو رہی، بہت پہلے سے ہو رہی ہوگی، پہلے پکڑ لیتے۔ بے شمار مولوی اور بھی ہے پاکستان میں، ان کے اکاؤنٹ کیوں نہیں پکڑے جاتے؟ اب ان کے کیوں پکڑے جا رہے ہیں؟ آج کا بڑا سوال نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ جناب سعد رضوی کے کتنے اکاؤنٹ ہیں، سعد رضوی کے گھر سے کیا ملا۔ بڑا سوال یہ ہے کہ سعد رضوی اور اس کا بھائی یہ دونوں گئے کہاں؟ بڑا سوال یہ ہے کہ جو قتل عام ہوا مریدکے میں، اس میں کتنے لوگ شہید ہوئے؟ بڑا سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کی لاشیں کہاں گئیں؟ بڑا سوال یہ ہے کہ زخمی کتنے اور وہ کہاں ہیں؟ بڑا سوال یہ ہے کہ کیا انہوں نے آگے سے گولی چلائی؟ ہمارے پاس تو ایک بھی ویژول نہیں ہے، ہمیں تو یہ نہتے نظر آ رہے تھے۔ مجھے ان کی پالیسی سے اختلاف رہا ہمیشہ، ان کے سیاسی طرز عمل سے اختلاف رہا ہمیشہ، لیکن میں کبھی بھی اس کی حمایت نہیں کر سکتا کہ نہتے لوگوں کو گھیرا ڈال کے مار دیا جائے۔ میں نے پہلے بھی ہمیشہ کہا کہ نہیں، نہتے لوگوں کو گھیرا ڈال کے مارنا مناسب بات نہیں ہے۔ ہاں اگر کوئی قانون ہاتھ میں لے، گولی چلا رہا ہو تو آپ اس کے اوپر گولی چلا سکتے ہیں، لیکن اتنے سارے بندے مار دیے۔ اب جو رپورٹیں آ رہی ہیں جو تحریک لبیک کے لوگ کلیم کر رہے ہیں وہ تو بہت خوفناک ہے۔
जो समा टीवी ने चलाया, हुकूमती टीवी चैनल ने, एक हुकूमती वजीर है उसका टीवी चैनल है, उसने जो चीज़ें चलाई वो बड़ी खौफनाक है। मरीम नवाज के सिक्योरिटी के शदीद तरीन इशूज़ हो गए हैं, बड़े सीरियस, और उनकी फैमिली के भी बड़े सीरियस इशूज़ हो गए हैं सिक्योरिटी के। अब उन्हें बहुत मोहतात रहना चाहिए और उन्हें मोहतात रहना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अजीबोगरीब सिलसिला पंजाब में शुरू कर दिया गया। जिसको दिल किया कत्ल कर दिया, वो पुलिस निकाल निकाल के जेलों से बंदे मारी जा रही है, पुलिस एक के बाद एक इनकाउंटर करती चली जा रही है। सबसे आसान तरीका ढूंढा, बंदा उठाओ, बंदे को कत्ल कर दो। और इतनी कत्लो गारत गिरी के बावजूद पंजाब में कम होना चाहिए ना क्राइम रेट, वो कम नहीं हो रहा, बढ़ रहा है। 11% जराइम में पंजाब में इजाफा हो गया। अब ये क्राइम पता कब होता है ज्यादा? जब लोगों के पास कारोबार नहीं होता, काम नहीं होता, जब लोगों के पास रोजगार नहीं होता, जब गुर्बत बहुत बढ़ती है, मजबूरियां लोगों की बढ़ती हैं, तो बाद औक़ात जराइम इसकी वजह से भी बढ़ते हैं। फिर हमारी पुलिस जराइम को रिपोर्ट भी नहीं करती। लेकिन अब रिपोर्ट जितने हुए हैं उनमें भी आप ये देख लें कि बड़े पैमाने पे जराइम में इजाफा होता चला जा रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा। अब पाकिस्तान में करप्ट होना कोई मसला नहीं है, बेईमान होना कोई मसला नहीं है। मुल्क लूटना, कौमी खजाना लूटना, जराइम पेशा होना, अवाम से फ्रॉड करना, ये कोई जुर्म नहीं है अगर आपके ताल्लुकात एस्टेब्लिशमेंट के साथ ठीक है तो। लेकिन अगर आपके साथ ताल्लुकात एस्टेब्लिशमेंट के ठीक नहीं है, या आप उनके बयानिए की हमायत नहीं कर रहे, तो फिर आपकी डिग्री जाली निकलेगी, फिर आप चोर भी हैं, फिर आप डाकू भी हैं, फिर आपके फॉर्म 45 असली भी होंगे तो वो जाली हो जाएंगे, फारिग हो जाएंगे, आपके बैंक अकाउंट बंद हो जाएंगे, आपका नाम ECL में डल जाएगा, आपके खानदान के बैंक अकाउंट बंद हो जाएंगे, आपकी हलाल की कमाई भी हराम हो जाएगी। अगर आपके एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं है तो हर तरह की तोहमतें आपके ऊपर लगेगी, आपके ऊपर इद्दत जैसा घटिया केस भी हो सकता है, आप मुल्क दुश्मन भी होंगे और गद्दार भी होंगे। अगर आपने कहीं एस्टेब्लिशमेंट के किसी पॉइंट ऑफ व्यू से इख्तलाफ कर लिया तो फिर ये सब कुछ आपके साथ होगा। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा चलते हैं, वहां से बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। नंबर 1 तो ये है कि जो बुलेट प्रूफ गाड़ियां दी थी 3 दिन पहले मोहसिन नकवी ने IG खैबर पख्तूनख्वा को, वो सुहेल अफरीदी साहब ने वापस कर दी। उन्होंने कहा जी ये यूनाइटेड नेशन की जो गाड़ियां हैं ये एक्सपायर्ड गाड़ियां हैं और ये गाड़ियां किसी काम के नहीं हैं। ये गाड़ियां हमने इसलिए वापस कर दी हैं कि हमें वो गाड़ियां दी गई जिनके तो काम निकलना शुरू हो गया, पुरानी गाड़ियां। अब इसके ऊपर हुकूमत कह रही है अपने बड़ी आला क्वालिटी की बड़ी ज़बरदस्त गाड़ियां दी हैं खैबर पख्तूनख्वा को, उन्होंने वापस कर दी। उन्होंने कहा जनाब हमको इतने गए गुजरे कि आपने गाड़ियां में दे दी, इनका काम करवाएं, इनको चलाएं, ये गाड़ियां ठीक नहीं है, एक्सपायर्ड। देखिए ये जो होती है ना बुलेट प्रूफ गाड़ी, ये बड़ी हसास गाड़ी होती है। वो मैंने एक रखी है तो मुझे आइडिया है, वो पुरानी गाड़ी है बहुत, इतनी महंगी मैं अफोर्ड नहीं कर सकता नई गाड़ी, तो मैं पुरानी थी मेरे पास। तो मेरे वालिद ऑटोमोबाइल इंजीनियर हैं, वो रोजाना कोई ना कोई उसका काम करते ही रहते थे। यानी कोई ना कोई बंदा आया होता था, वो कोई ना कोई काम उसका कर ही रहा होता था, कोई ना कोई पुर्जा उसका निकल रहा होता था, कोई नया डाल ही रहा होता था, कोई ना कोई चीज़ उसकी रिपेयर होने के लिए गई होती थी। तो ये क्योंकि बहुत वजनी गाड़ी होती है, ये जितनी मर्जी अच्छी गाड़ी हो इसका काम निकलता रहता है। ये पुरानी हो जाए तो ये फिर वो आप ऑपरेशनल कामों के अंदर इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, ज़्यादा पुरानी हो जाए तो ये अब उनको इस तरह की गाड़ियाँ दे दी गई, तो उन्होंने एहतजाजन वापस कर दी। जनाब ये आप हमें समझते क्या है? तो उन्होंने जो खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर सुहेल अफरीदी उन्होंने वापस कर दी, और साथ ही उन्होंने ऐलान किया कि जुमे को वो 4 सद्दा में जा रहे हैं, हफ्ते को खैबर एजेंसी में जा रहे हैं कन्वेंशंस करने के लिए, और एतवार को करक में जा रहे हैं कन्वेंशंस करने के लिए, और जरगा का अलग से ऐलान किया हुआ है सुहेल अफरीदी ने। तो ये बड़ी एक्टिविटीज़ हैं जो होने जा रही हैं खैबर पख्तूनख्वा में। अब ये कोई इतनी एस्टेब्लिशमेंट को पसंद नहीं आएगी, और उनके ऊपर सुहेल अफरीदी पे एक प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है कि वो कोई लॉ एंड ऑर्डर की मीटिंग थी जिसमें उसने शमूलियत नहीं की तो उसने बड़ा जुल्म किया। तो सुहेल अफरीदी ने बताया कि जनाब ये लॉ एंड ऑर्डर की नहीं थी मीटिंग, बल्कि ये जो मीटिंग थी ये 2 चीज़ों पे थी, वो दोनों चीज़ें उन्होंने बताई। एक तो मीटिंग जो थी वो फूड सिक्योरिटी पे थी, और दूसरा अफगान मुहाजिरीन पे थी। इसमें लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं था। और वैसे भी जुनैद अकबर ने कहा कि जी आप जितनी मर्जी मरतबा बुलाएं हम नहीं जाएंगे जब तक कि इमरान खान की मुलाकात सुहेल अफरीदी से नहीं करवाई जाएगी। बल्कि उन्होंने ये भी बताया जुनैद अकबर ने कि इमरान खान को जब ये बताया गया कि अली अमीन गंडापुर के मुताबिक कोई 22 बंदे ऐसे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट को एफिडेविट दे चुके हैं बयान हल्फी कि जनाब जब आप कहेंगे जहाँ कहेंगे हम वह वोट डाल देंगे, तो ये जो 22 बंदे हैं ये हमारे हाथ से निकल जाएंगे। इन्हीं 22 बंदों का दबाव डाल के अली अमीन गंडापुर ने सेनेट के इलेक्शन में अरकान को कहा था कि जी इसको नहीं ले सकते, हमारे 22 बंदे बिके हुए हैं, बिला मुकाबला करवा लो, मुकाबला हो गया तो बढ़ जाएंगे। तो इमरान खान साहब को जब ये बात बताई गई कि जनाब अगर वज़ीर आला चेंज किया तो ये 22 बंदे जो है एस्टेब्लिशमेंट ने कंट्रोल कर लिए तो फिर हमारी हुकूमत नहीं रहेगी। तो इमरान खान साहब का जवाब क्या था ये ज़रा सुन लें कि इमरान खान ने कहा कि मुझे कोई परवाह नहीं है, हुकूमत जाती है तो जाए, कम से कम इन 22 बंदों से हमारी जान छूट जाएगी, हुकूमत की खैर है। ये है जनाब इमरान खान। उसे जेल में बैठ के इस बात की फिक्र ही नहीं है कि हुकूमत जाती है तो जाए। वो कहता है 22 बंदे अगर फ्रॉड करेंगे तो खुद ही भुगतेंगे। एक बंदा भी नहीं मुकरा,
ایک بندہ لکیر کے اس طرف نہیں گیا. یہ حالات ہیں ناظرین خیبر پختونخوا میں. ایک اور چیز ناظرین میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ایک رولا ڈالا گیا تھا کہ سہیل آفریدی کے پیچھے قائد اعظم محمد علی جناح کا فوٹو نہیں ہے, اور قائد اعظم کا فوٹو کیوں ہٹایا اس کا رولا ڈالا گیا تھا. لیکن جن لوگوں نے یہ شور مچایا تھا نا, انہوں نے اس وقت یہ شور نہیں مچایا جب اخبارات کے اندر فوجی افسران کی تصویریں لگ رہی تھی 14 اگست پہ, سیاستدانوں کی لگ رہی تھی, اور قائد اعظم جو بانی پاکستان ہے ان کی نہیں لگ رہی تھی. کسی نے شور نہیں مچایا. لیکن سہیل آفریدی کے پیچھے لگی ہوئی تھی, وہ اس فریم سے باہر چلی گئی تو بہت رولا ڈالا گیا. اب جناب سوشل میڈیا نے روزانہ ہی کام پکڑ لیا ہے. زرداری اپنے دفتر میں بیٹھے, شہباز شریف بیٹھے, مریم, بلاول, مراد, کوئی بھی بیٹھے اپنے اپنے آفس میں, تو مراد علی شاہ بیٹھے, کوئی بھی, تو وہ تصویر نکال کے لگا دیتے ہیں. جناب اس تصویر میں کہاں ہے قائد اعظم؟ کہیں پہ بھٹو کی تصویر لگی ہوگی, کہیں نواز شریف کی تصویر لگی ہوگی, کہیں کسی اور کی لگی ہوگی. ہر جگہ سے قائد اعظم غائب ہے. لیکن حرام ہے کہ کوئی بندہ آواز اٹھائے اس پہ. خاص طور پہ میں ان بندوں کی بات کر رہا ہوں جنہوں نے سہیل آفریدی کے معاملے پہ آواز اٹھائی تھی. دیکھیں, آواز اٹھانی ہے تو پھر آپ کو سب کے خلاف اٹھانی ہے. جو چیز ایک نے غلط کی وہ سب نے غلط کی. لیکن وہاں پہ ایک تصویر لگی ہوئی تھی, اور دوسرے اینگل سے جب ایک فوٹو سامنے آیا, ویڈیو, تو پتہ چل گیا کہ تصویر تو لگی ہوئی ہے. ناظرین ایک اور کام کیا یہ پنجاب حکومت نے, اور اس کو اپنے فائدے کے لیے وہ استعمال کریں گے. لیکن میں آپ کو ذرا اس کا پول کھول دیتا ہوں, یہ میرے ساتھ فگر سامنے موجود ہیں. پنجاب حکومت نے بڑی مہنگی گاڑیاں جناب تیار کر لیں, اور یہ گاڑیاں منگوا لیں اور کھڑی کر دیں لائن میں. یہ 15 گاڑیاں ہیں, اور ان کو اینٹی سموگ وہیکلز کہہ سکتے ہیں, یا اینٹی سموگ گن کا آپ اس کا نام دے سکتے ہیں. ان گاڑیوں کے اوپر نا وہ لگے ہوتے ہیں واٹر باؤزرز, اور پیچھے گن لگی ہوتی ہے جس کے ذریعے سے پانی کی بوندیں ہوا میں چھوڑی جاتی ہیں بہت تیز, اور بہت پھیلا کے چھوڑی جاتی ہیں. فوار نہیں ہوتی, اس طرح چھوڑی جاتی ہیں, پانی کی فوار چھوڑی جاتی ہے ہوا کے اندر. یہ جو سموگ ہوتی ہے نا, اس کے پارٹیکل اس کے ساتھ چپک جاتے ہیں اور زمین پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. یہ ہوا سے جتنا اوپر چلی جائے وہاں تک یہ کنٹرول کر دیتی ہے, اور وقتی طور پہ جہاں سے یہ گزرتی ہے وہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے سموگ کم ہو جاتی ہے. یہ 15 گاڑیاں لا کے دکھاوا کیا گیا. جناب ہم نے بہت بڑا کارنامہ کر دیا. یہ 15 گاڑیاں لاہور کا ایک ٹاؤن بھی نہیں, ایک علاقہ بھی نہیں, ایک یونین کونسل بھی نہیں سنبھال سکتی. 15 گاڑیاں لاہور کا ایک یونین کونسل کنٹرول نہیں کر سکتی. تو لاہور کے اندر ایک ایک ٹاؤن میں کتنے کتنے یونین کونسلز ہیں, اور ٹوٹل 60 ٹاؤنز ہیں لاہور میں جو میں نے لاسٹ پڑھا تھا. اتنا بڑا شہر ہے کہ ایک یونین کونسل کو کنٹرول کر نہیں سکتی یہ گاڑیاں 15, اور انہوں نے لا کے پورے شہر کے لیے دے دی ہیں. یہ 150 گاڑیوں کی بجائے 500 گاڑیاں بھی رہے نا, پھر بھی نہیں ہو سکتا لاہور میں سموک کا کنٹرول. اور پیسے قوم کے ضائع کر رہے ہیں صرف اپنی اشتہار بازی کے چکر میں. یہ ہو سکتا ہے کہ اسکول کے باہر کھڑا کر دیں, یا وزیر اعلیٰ کے دفتر کے باہر لگا لیں کہ بھی یہاں پہ پولوشن نہیں ہونی چاہیے, ذرا اس کو پھینکتے رہو فوار کو, سموک نیچے گرتی رہے. یا ایک کوئی اسمبلی کے باہر کر دو, یا کوئی ایک ہائی کورٹ کے باہر کر دو تھوڑا سا, وہاں پہ ذرا تھوڑا ماحول بن جائے, صفائی ستھرائی ہو جائے. لیکن دیکھیں اس میں چند چیزیں. ایک تو اس میں لیبر لگتی ہے, اس میں پانی بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے. آپ کے پاس پانی کی پہلے قلت ہے, آپ یہ کر لیں, پانی اس میں ضائع ہوتا ہے, لیبر لگتی ہے, پیسہ لگتا ہے. تو آپ کا پیسہ تو بہت لگے گا یہ کام کرتے, اس کو چلانے کے لیے بھی پیسہ ہوتا ہے, اس کو خریدنے کے لیے بھی پیسہ ہوتا ہے. لیکن کیا یہ کام کرتا ہے؟ یہ ماڈل پہلے اپنایا گیا تھا دہلی میں, انڈیا میں. وہاں بہت سیریس ایشو ہے پولوشن کا. دہلی نے اس کے اوپر چند سالوں سے کام کیا, اور انہوں نے بہت ساری جگہوں پہ یہ لگائے. ان کی بیشتر مشینیں خراب ہو گئیں, اور ان کے پاس نتیجہ یہ ہے کہ اس کو کامیاب نہیں قرار دیا جا سکتا وہاں پہ. یعنی ابھی میں نے کھولا, یہ میں ایئر کوالٹی انڈیکس نکال کے میں نے اس کو ریفریش کر لیا. دہلی میں جو اس وقت ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ 590, اور خطرناک حد تک زیادہ ہے. دوسرا شہر لاہور ہے, تیسرا کولکتہ ہے, چوتھا جو ہے وہ تاشکند ہے ازبکستان کا, 5واں ممبئی ہے, 6واں کراچی ہے. تو ہمارے شہروں کی تو بیڑے ہی غرق ہے, اور ہمارے شہر جو خطرناک حد تک جو ہے وہ انہیلدی ہے رہنے کے لیے. اب کیا یہ جو گنز ہیں یا اینٹی سموک گنز, یہ جب دہلی میں کام نہیں کر رہی, وہ آج بھی دنیا میں پولوشن میں نمبر 1 شہر ہے, تو پاکستان میں کیسے کام کرے گی؟ یہ صرف ایک دکھاوا ہے, دکھانے کے لیے لے کر آئے. جتنی دیر اس کو چلائیں گے اتنی دیر کے لیے تھوڑا سا یہ ماحول بنے گا. اس کو بند کریں گے 2 گھنٹے کے بعد وہی سچویشن ہوگی. کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. اس کا فرق پڑے گا جب تک آپ پالیسی کو تبدیل نہیں کریں گے. آپ کو بہت بڑے پیمانے پہ پلانٹیشن کرنی چاہیے. آپ کو جتنی بھی زہریلی گیسیں چھوڑنے والے آپ کے چھوٹے بڑے یونٹس ہیں ان سب کو بند کرنا چاہیے. پاکستان میں سخت قوانین بنا کر ان کو اپلائی کرنا چاہیے. یہ برطانیہ میں لوگ بتاتے ہیں کہ پہلے بہت زیادہ اسموگ ہوتی تھی, بڑے برے حالات ہوتے تھے, اور آج بہترین ہے. کسی جگہ پہ ذرا بھی پرابلم نہیں ہے, بالکل ہیلدی یہاں پہ ایئر ہے. پوری دنیا کے اندر اور بہت ساری جگہوں میں بڑی زبردست ہے. پاکستان میں کئی علاقے ہیں جہاں پہ ہوا بہت اچھی ہے. تو آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے کون سے اقدامات لینے ہیں, اور یہ فوری طور پہ ہو نہیں سکتا. بہرحال دکھاوا ہے, شروع تو انہوں نے کر دیا ہے, پیسہ قوم کا ضائع کرتے جا رہے ہیں, کیونکہ ان کے اوپر بھی یہ مریم نواز کے فوٹو چپکا دیں گے. اور کیا کریں گے؟ فوٹو گردی کے علاوہ ان کو آتا ہی کیا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.